9 मई के वाकयात हुए जिसमें GHQ, जिन्ना हाउस, कोर कमांडर, अस्करी और निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, जिसकी मैं पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करता हूं। जनाब स्पीकर, 9 मई का वाकया किसी बलोच, किसी सिंधी या किसी उर्दू स्पीकिंग ने नहीं किया, बल्कि जिसको खुद परवान चढ़ाया गया उसी ने ये किया। और ये 50-60 साल से जनाब स्पीकर जो बीज बोया जा रहा है 9 मई को, उसको हमने काटा है। जनाब स्पीकर, 9 मई यकीनन जैसे ISPR ने कहा कि हमारी तारीख का एक स्याह तरीन दिन है, बिल्कुल है, और इसको हमेशा इसी तरह याद रखा जाएगा जिस तरह MRD मूवमेंट में ठोड़ी फाटक पे शहदाए सिंध के शहीदों को याद रखा जाएगा, जिसको कभी सिंध नहीं भूलेगा, जिसमें आपकी पार्टी पेश थी जनाब स्पीकर। MRD मूवमेंट में ठोड़ी फाटक का वाकया याद होगा कि किस तरह गोलियों से छलनी किया गया लोगों को जो जमहूरियत की बहाली के लिए एहतजाज कर रहे थे। जनाब स्पीकर, बिल्कुल 9 मई इसी तरह याद रहेगा बलूचिस्तान के लोगों को जब नवाब अकबर बुगटी को शहीद किया गया, उसकी शहादत भी कभी बलूचिस्तान के लोग भूल नहीं पाएंगे। जनाब स्पीकर, 9 मई के वाकयात काबिल मजम्मत हैं। उस वाक़े ने, उस दिन ने हमारे वतन अजीज के हिला के रख दिया। अक़वाम आलम में, पूरी दुनिया में हमारी जग हसाई हुई। लेकिन जनाब स्पीकर, 9 मई अपने साथ कुछ सवालात भी ले आया है। अगर ये वाक़यात सिंध या बलूचिस्तान में होते तो हजारों सीने इस वक्त छलनी हो चुके होते वाह ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज की गोलियों से। लेकिन चूंकि ये एक ऐसी जगह हुए, मैं कोई लसानी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई तासुब की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जो आम राय है हमारे यहाँ बलूचिस्तान में और सिंध में, मैं उसकी तर्जुमानी करके आपको बता रहा हूँ, और हो सकता है मैं गलत भी हूँ, इस बात को किसी लसानी या किसी और पैराहे में न ले। वो हमारे छोटे सूबों में एहसास हो रहा है कि वहाँ बलवाई जो थे, राइटर्स जो थे, वो भी अपने थे। हमारी हिफाजती सलामती के इदारे हैं, उनका भी ज़्यादातर ताल्लुक़ उसी इलाके से था, और हमारी अदालतें, उनका ताल्लुक़ भी जज साहबान का उसी इलाके से था। तभी तो थोक के हिसाब से ज़मानतें दी जा रही हैं, वरना बलूचिस्तान का तो एक बलोच मौलाना साहब बंद है, उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी ज़मानत दी है, आज 7वां-8वां दिन है, अभी तक वो ग्वादर से रिलीज़ नहीं हो रहा है। तो ये है तफरीक। मैं सर आपसे गुजारिश ये करना चाहता हूँ, जो भी साहिब इक़्तिदार हैं, कि 9 मई के वाक़यात में जो भी मुलव्विस हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, ताकि छोटे सूबों में ये तासुर ख़त्म हो कि हमारे खून में या किसी और के खून में फ़र्क है। हमें ये तासुर कायम करना है, नहीं, पूरे पाकिस्तान का खून एक है और सारा पूरा खून हमारा है, इसमें कोई तफरीक नहीं। लेकिन जिस थोक के हिसाब से ज़मानतें दी जा रही हैं, अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया, और ये भी पता नहीं कि ये अस्करी क़यादत की इतनी बड़ी इंस्टॉलेशंस, वो अस्करी क़यादत जो हमारी सरहदों की मुहाफ़िज़ है, वो अपने घरों को क्यों नहीं बचा सकी, इसके पीछे क्या कंस्पिरेसी थी, उसको भी ज़ाहिर करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जो कल्प्रिट्स हैं उनको सज़ा देना अशद ज़रूरी है, वरना छोटे सूबों में ये तफरीक का तासुर कायम रहेगा, और हमने इस मुल्क की सलामती के लिए इस तासुर को ख़त्म करना है। जनाब स्पीकर, 9 मई हुआ क्यों और उसका असल किरदार कौन है, उस तरफ तो कोई जा ही नहीं रहा है। अब नैब ने एक केस किया इमरान खान पे, अब मैं ज़ाहिर नैब ने केस किया, मैं न उसको डिनाई करता हूँ न सपोर्ट करता हूँ, मैं लफ्ज़ अलेजली इस्तेमाल करूँगा मुबैना। 190 मिलियन पाउंड बरतानिया से आते हैं मलिक रियाज के। मलिक रियाज अरेंजमेंट करता है बकौल नैब के इमरान खान से, किकबैक में वो अल कादर ट्रस्ट बनता है, जिसको नैब कहता है किकबैक से बना है। उसमें इमरान खान पे केस बनता है, इमरान खान गिरफ्तार होता है। इमरान खान गिरफ्तार होता है और 9 मई को ये तबाही हुई। तो सर, हम बाकी तो हर चीज़ बात कर रहे हैं, लेकिन जो असल है, अगर मलिक रियाज रिश्वत नहीं देता, अगर ये केस सच्चा है, अगर केस सच्चा है तो मलिक रियाज ने रिश्वत दी है,
تو اس کو کوئی کیوں نہیں ذکر کرتا ہے؟ نہ پارلیمنٹ ذکر کرتی ہے، نہ میڈیا ذکر کرتی ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ ذکر کرتی ہے، کوئی اس کا ذکر ہی نہیں کرتا ہے، نہ سیاسی جماعت کوئی ذکر کرتی ہے۔ اس کا جب نام آتا ہے تو صرف بزنس ٹائکون کہا جاتا ہے، نام کوئی نہیں لیتا۔ جیسے ہمارے دیہات میں نا عورتیں شوہر کا نام نہیں لیتی ہیں، نکے کا ابا یا کٹے کا ابا اس طرح کہتی ہیں، تو یہاں بھی بزنس ٹائکون کہا جاتا ہے۔ کس کی زبان پہ ملک ریاض کہتے ہوئے پتہ نہیں زبان جل جاتی ہے یا کیا ہوتا ہے۔ تو جناب اسپیکر، اس اصل محرک کو جس نے یہ سارا فساد کھڑا کیا، اچھا کچھ لوگ یہ تعویذیں دیتے ہیں کہ جی وہ تو بزنس مین ہے ملک ریاض، اس کا کام ہی ہے پیسے لے کے اپنا کام کرانا، تو پھر یہ پارلیمنٹ قانون بنا لے کہ جی رشوت دے کر جو بھی کام کرایا جائے گا تو اس بزنس مین کا حق ہے، جس نے رشوت لی ہے اس کو پکڑیں اور جس نے رشوت دی ہے اس کو چھوڑ دیں۔ سر اسلام بھی کہتا ہے رشوت دینے والا اور لینے والا جہنمی، اور ہمارے اینٹی کرپشن لاز بھی یہی کہتے ہیں کہ دونوں برابر کے گنہگار ہیں۔ تو سر ملک ریاض اصل کیریکٹر ہے جس کو پکڑنا ضروری ہے، ورنہ جو عمران خان کے خلاف کیس ہے وہ پھر صحیح ثابت نہیں ہوگا، یہ میں بتا دیتا ہوں، کیونکہ اس رشوت کے عوض القادر ٹرسٹ بنا نا، تو ادھر کیوں نہیں جاتا ہے؟ تو مجھے امید ہے کہ ملک ریاض والا جو میں کہہ رہا ہوں اس کو اب پتہ نہیں میڈیا اس کو شائع کرتا ہے نہیں کرتا ہے، یا ہمارے سر ایک بہت ہی آنریبل ممبر ہیں یہاں نیشنل اسمبلی کے، 4 دن پہلے وہ مجھے بتا رہے تھے کہ میں ایک ٹاک شو میں گیا جو لائیو جا رہا تھا، تو کہتے بریک میں مجھے میسیجز آئے میرے ورکرز کے کہ آپ کی آواز بار بار میوٹ ہو رہی ہے۔ کہتے میں حیران ہو گیا، جب ختم ہوا پروگرام تو میں نے پروڈکشن ٹیم سے پوچھا یار یہ میری آواز میوٹ کیوں ہو رہی ہے؟ تو کہتے پروڈکشن ٹیم نے کہا کہ سر وہ مینجمنٹ کا ہمیں حکم ہے کہ جہاں ملک ریاض کا کوئی نام لے وہاں میوٹ چلا دو۔ تو یہ حالت ہے سر ہماری، ایک شخص مطلب پارلیمنٹ سے بھی طاقتور ہے، اسٹیبلشمنٹ سے بھی طاقتور ہے، نیب سے بھی طاقتور ہے، پولیٹیکل پارٹی سے بھی طاقتور ہے، تو سر جب تک اس کا سدباب نہیں ہوگا، وہ سر ایک مثال ہے، اگر آپ اجازت دے تو میں دے دوں، میں تھوڑا اس کو موڈیفائی کر کے کر دیتا ہوں۔ وہ گاؤں میں ہمارے نا کنویں سے پانی بھرتے ہیں، تو ایک جانور گر گیا کنویں میں، تو لوگ مولوی صاحب کے پاس گئے کہ مولوی صاحب وہ جانور گر گیا ہے۔ مولوی صاحب نے کہا 100 ڈھول نکال دو پانی پاک ہو جائے گا، تو گاؤں کے لوگ ڈھول نکالتے گئے۔ ایک مسافر گزرا، اس نے کہا کیا کر رہے ہو؟ کہتے جی اس طرح ایک جانور گر گیا ہے کنویں میں، تو مولوی صاحب نے کہا 100 ڈھول نکالو، تو انہوں نے کہا وہ جانور، کہتے جی وہ ابھی تک کنویں میں ہے، تو اس نے کہا کم بختو پہلے اس جانور کو نکالو پھر 100 ڈھول نکالو۔ تو سر جب تک اس ملک ریاض کو آپ نہیں جھنجھوڑیں گے آپ کا پورا نیب کا کیس کا بیس کمزور ہو جائے گا۔ دوسری بات سر، کور کمانڈر ہاؤس لاہور جو کہ جناح ہاؤس کے نام سے ہے، بابائے قوم کے نام سے، جس کا ہمیں احترام ہے، عزت، سر جو وی لاگ اور سوشل میڈیا پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس جناح ہاؤس کا جو رہائشی تھا وہ وی لوگ کہتے ہیں، سوشل میڈیا کہتی ہے، مطلب بڑے معتبر صحافی کوئی وی لاگ ہے کیا اس میں جو میں نے ان کو سنا ہے کہ وہ جناح ہاؤس کا جو مکین تھا وہ خان صاحب کا گرویدہ تھا اور اسی لیے وہ جلتا گیا اور ریزسٹ نہیں کیا۔ اب یہ تو سر آرمی چیف انکوائری کریں گے اور میرے خیال میں ضرور کر رہے ہوں گے، لیکن سر ہمارے بلوچستان میں اس طرح ہے، ایک غریب بلوچ بھی اگر اس کے گھر پہ کوئی حملہ کرتا ہے تو وہ اپنے آنگن کے تحفظ کے لیے اپنی جان بھی دے دیتا ہے، لیکن اپنے آنگن پہ آنچ آنے نہیں دیتا۔ یہاں 3 گھنٹے جناح ہاؤس جلتا رہا اور اس کا مکین جس کے ذمہ ہماری اہم کور ہے، سب سے پہلے اس نے ہمارا دفاع کرنا ہے، تو سر جو وہ اپنے گھر کو نہیں بچا سکا وہ ہمارا کیا دفاع کرے گا؟ اس کو تو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ مجھے پتا نہیں کہ وہ ہے کہ آرمی چیف نے اس کو ہٹایا ہے کیا ہے اس کا مجھے پتا نہیں، لیکن اس کو سزا دینی چاہیے۔ سر وہ اگر شہید ہو جاتا نا ریزسٹ کرتے ہوئے تو آج اس پارلیمنٹ اس کو سلام کر، لیکن میرے خیال میں وہ کمزور دل نکلا یا عمران خان کا گرویدہ نکلا کہ اس نے جناح کے گھر کو جلتے دیکھا۔ سر یہ ایسی چیزیں ہیں جن کی تحقیقات کرنی چاہیے اور مجھے امید ہے یا ایئر فورس ان چیزوں کی تحقیقات کریں گی، کیونکہ ان کے پیچھے اور بھی محرکات بہت ہو سکتے ہیں۔